مولانا، فلسفہ قربانی کے متعلق ابتدا کے اندر سوال ہم نے عرض کیا تھا. فلسفہ قربانی تو سورہ حج میں اللہ نے بیان کر لیا کہ اللہ کو نہ تمہارا خون درکار ہے نہ گوشت. خون گوشت نہیں اسے پہنچتا، نہ اسے چاہیے. یہ دنیا میں رہ جاتا، تم کھا لیتے ہو، یہ روکا اللہ کو نہیں چاہیے. ولیکن ینال التقوی من، اس کو تو جو چیز درکار ہے، جو دیکھتا ہے، جس پر وہ فیصلہ کرتا ہے کس کی نیاز قبول ہے یا نہیں، وہ تو تمہارے اندر کا تقوی. تم کتنا اللہ سے ڈرتے ہو، تمہارے اندر اللہ کی شکر گزاری کا کتنا جذبہ. اگر تو ہم نے نیاز اس لیے دی، قربانی نیاز ہی نا، اس نیت سے دی کہ اللہ سب کچھ تیرا دیا، اللہ من کا ولاک، میرے پاس جو ہے سب تیرا دیا ہوا اور تیرے ہی نام پر لٹا رہا ہوں. میں جپ رہا ہوں، لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ بسم اللہ واللہ اکبر، کسی نے مجھ کو نہیں دیا، اللہ نے دیا، اللہ نے دیا، اللہ نے دیا. ہاں، اسی لیے اس کو عربی میں احلال کہتے ہیں نا، معاذ اللہ بالغیر، آواز اونچی کرنا، نعرے مارنا. یہ آرام سے نہیں، شور ڈالنا چاہیے. کیا ہے؟ قربانی ہے بھائی، اللہ کی دیں گے. اللہ کا نام جو اس کا اعلان ہو تو اللہ کہتا پھر تو ٹھیک ہے. اور اگر تم دکھاوے کے لیے کرتے ہو کہ بکرا تو 5-6 ہزار میں آ جاتا، اب میں نے سنا کو کتنے لاکھ کا نا ایک وہ بیل ہی، کیا اس بیل 10-12 لاکھ مانا ہے، اس میں گوشت مشہور ہی ہو جائے گی، اخباروں میں آئے گا. غریب مرتے رہیں، ایک بکرا کر دو 5-6 ہزار کا، باقی جو ہے نا 50 لاکھ لاؤ، غریبوں کو دیکھ گھر بنائے، ان کی بچیوں کی شادی ہو، وہ نہیں اللہ قبول کر، نہیں وہ نہیں کریں گے. اس میں دکھاوا نہیں نا، ان کی دولت کی نمائش نہیں ہوتی، ڈھیلا نہیں دیں گے. نہیں مولانا، ہمارے بڑے اخراجات ہیں، ہمارا تو اپنا کام ہی نہیں چل رہا. لانتی لوگ، ان کی قربانیاں کیا قبول ہو. یہ تو انبیاء علیہ السلام جو بنی اسرائیل میں آئے، ان کے خطبے پڑھے نا، موسیٰ علیہ السلام کے بعد جو ہے جب ہماری طرح حالت ہوگی، موٹے موٹے بیل لے کر مسجد اقصیٰ میں آتے تھے. انہوں نے کہا اللہ نے ان کی چربی کیا کرنی ہے، بے حیاؤ تمہاری بستیوں بیمائیں روتی ہیں، بیموں کے گھروں پر تم نے قبضے کر لیے، یتیم رو رہے ہیں، ان کے مال چھین لیے، اور تم لے آئے بکرے. یہ اللہ تعالیٰ ان کو کیا کرے گا، بیلوں کو لے جاؤ، ان قربانیوں کو، خدا ناراض ہے تمہاری. خطبے ان دنوں میں مسلمانوں کو سنانے چاہیے. یقین جانے اگر انجیل اور تورات میں اگر کوئی صحیح ایسا ہوئی، انبیاء بنی اسرائیل جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے درمیان آئے نا، ان کے کلام میں کوئی رد و بدل نہیں ہوا. اور وہ ایسا ہی تھا کہ قوم پر بس سیلاب آنے والا تھا، غرق ہونے والے تھے. اس وقت وہ چیخے ہیں کہ کیا لیے پھرتے ہو، کوئی حج کو آ جاتا ہے، کوئی قربانیاں لے، تو تمہاری بستیوں میں تو یتیم اور بیوائیں اور غریب رو رہے ہیں، تم نے ان کی چیزیں چھین لی ساری. انصاف تم نہیں کرتے، اللہ کو قربانی سے زیادہ انصاف درکار ہے. یہ لفظ آتے ہیں کہ اللہ قربانی کی بجائے انصاف چاہتا کہ اپنی بستیوں میں انصاف کرو. زمین چھین لیتے ہو کسی بیوہ کی، کوئی غریب ہے اس کا مکان چھین لیتے اور بعد میں قربانیاں دیتے. پھر قربانی کے متعلق ہمارے پاس سوال ہے کہ قربانی اور اس کا فلسفہ، اس کی ذرا وضاحت فرما دیں. قربانی اور اس کا فلسفہ تو بیان ہو ہی رہا ہے، ہر وقت علماء ان دنوں میں بیان کر رہے ہیں. قربانی ہے اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے اپنا مال جو ہے رب کی بارگاہ میں پیش کرنا، چڑھاوا، نذرانہ. تو فلسفہ تو جی ظاہر بات ہے یہی ہے کہ اللہ من کا ولاک، یہ دو لفظ آدمی یاد رکھے. کئی ائمہ نے اور نیک لوگوں نے کہا کہ ذبح کے وقت بسم اللہ واللہ اکبر سے پہلے یا بعد میں کہ اللہم من کا ولاک، سارا دین آ گیا کہ اللہ جو کچھ میرے پاس ہے تیرا ہی دیا ہوگا اور تیری رضا کے لیے میں اس کو صرف کروں گا. جان ہوگی، مال ہو، اولاد ہو، کچھ بھی ہوگا، تیری طرف سے ملا ہے، تیرے لیے اس کو میں صرف کروں گا. اب مال میں بھی ایک ہوتا ہے، یہ جانور جو ہمیں ملے ہیں، یہ تھے میں تیری رات، ہم نے ان کا ایک روحانی پیدا کیا، اب تیرے خوش کرنے کے لیے ہم کو ذبح کر رہے ہیں. پیارے پیارے جانور. السلام علیکم. فلسفہ یہی ہے.